सिंध ताश माहदे को हिंदुस्तान ने बाकायदा मुअत्तल की है, सस्पेंड की है। और बदनीति क्या है जो हमने पिछले साल देखा कि अपने डैम्स को भरो और उसके बाद इस अंदाज से डैम्स को खोलो। सिंध ताश माहदे के अंदर ये SOPs तय है कि कितना डैम भरेगा, फिर आपने कितने उसके स्पेल बेस खोलने हैं, कितने अपने गेट उठाने हैं और किस अंदाज से आपने पानी को निकालना है। बहुत सारी चीजें उसके अंदर तय हैं, लेकिन उस मायदे को सस्पेंड किया गया सिर्फ यही सोच लेके कि हम ये सतलुज को, रावी को, चनाब को भरेंगे, पाकिस्तान में सैलाबी कैफियत बनेगी, मानसून की बारिशें, क्लाउड बर्स्ट हम देख रहे थे। इस सारी कैफियत में हिंदुस्तान ने शरारत की। इस साल दोबारा वो यही तैयारी कर रहे हैं। इस साल मानसून की वो कैफियत नहीं है, लेकिन खबरें आ रही हैं, दोबारा फिर धमकियों के सिलसिले जारी हैं। इसमें अल्हम्दुलिल्लाह उनको संभालने के लिए हमारे हाफिज साहब काफी है, इंशाअल्लाह ताला वो उनका बंदोबस्त करेंगे। कल की कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में बेहतरीन अंदाज में उन्होंने पैगाम रसानी कर दी है, बतला दिया कि हम कभी नहीं छोड़ेंगे अगर तुमने हमारा पानी बंद किया। पानी बंद करना भी दहशतगर्दी है और बगैर मुआहदे के पानी छोड़ना भी दहशतगर्दी है। इंशाअल्लाह ताला इसका बंदोबस्त करने वाले करेंगे। उसके बाद मेरे मोहतरम भाइयों, इस साल हम जो देख रहे हैं वो ये देख रहे हैं कि मौसमी तब्दीलियों की वजह से दरिया सिंध इस वक्त मुतासर होने जा रहा है। क्लाउड बर्स्ट की वजह से GB से लेके आगे नीचे तक तमाम इलाका KPK के अंदर यहाँ क्लाउड बर्स्ट के खतरात बहुत ज्यादा है। अल्लाह ताला आफियत दे दे, अल्लाह ताला बचा दे। सुभान अल्लाह, ये अल्लाह ताला इस चीज पे कादिर है। लेकिन जो हमें नजर आ रहा है, जो इस वक्त प्रेडिक्शंस हो रही हैं, वो KPK के अंदर क्लाउड बर्स्ट के हवाले से, ग्लेशियर्स के फटने के हवाले से, और जो बहुत ऊंचाई के ऊपर झीलें हैं, वो झीलें ऐन मुमकिन है कि वो ब्रस्ट हो जाएं, वो फटे। और ये वो चंद एक चीजें हैं जिससे इन इलाकों में सैलाब आ सकता है। आपने देखा पिछले दिनों ये चिल्लास के अंदर, चिल्लास के दाएं तरफ थुर नाला है और बाएं तरफ थक नाला है। पिछले साल सैलाब यहीं से शुरू हुआ था। वो मारूफ एक तस्वीर आपके जहन में होगी कि वो थक नाला के अंदर एक पोस्टर, हमारी लोधरा की फैमिली थी डॉक्टर्स की, ये उस नाले के अंदर ये फैमिली फंसी, मलबा आया और उस मलबे के आने की वजह से वहां फंसे लोग, बहुत सारे लोगों की शहादत हो गई। मैं तीसरे दिन वहां पहुंचा, मैंने खुद जाके देखा तो ये कैफियत थी गोया के पहाड़ चल के जो है ना वो रोड के ऊपर आ गए और दरिया के ऊपर, नाले के ऊपर आगे पहाड़। उसके चिल्लास के दूसरी तरफ थुर नाला है जहां पे आज से 15 दिन पहले क्लाउड बर्स्ट हुआ। वहां पे एक गांव तबाह हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी टीमें वहां इस वक्त काम कर रही हैं, हमारे लोग वहां मौजूद हैं। आज भी अल्हम्दुलिल्लाह वहां पे राशन भी तकसीम हो रहा है, वहां पे मेडिकल कैंप भी लगा हुआ है। ये मुख्तलिफ एक्टिविटीज अल्हम्दुलिल्लाह हम वहां पे कर रहे हैं। हमने अपनी इमदादी कार्रवाइयों का आगाज कर दिया है। तो मेरे अजीज भाइयों, ये बड़ी तवज्जो की जरूरत है कि हमें सैलाबी सूरत हाल से दो चार होना पड़ेगा। यूरोप के अंदर अगर गर्मी की सूरत हाल है, वहां पे यानी 100 साल 80 साल रिकॉर्ड टूट रहा है, 140 साल का रिकॉर्ड टूट रहा है गर्मी का। तो ये इन्वायरमेंटल चेंजिंग्स है, ये ग्लोबल वार्मिंग है। पिछले हम 5 साल से ये सुन रहे थे कि ग्लोबल वार्मिंग से ये मसाइल आएंगे, तो वो मसाइल इस वक्त हम देख रहे हैं। अगर हिंदुस्तान पानी ना भी छोड़े और इसको कवर कर लिया जाए, या हम अपने दरियाओं की पोजीशन ठीक कर ले और पानी बाहिफाजत हम आगे निकाल ले, तो ये जो क्लाउड बर्स्ट है, ये अगर हमारे ग्लेशियर जरूरत से ज्यादा पिघलना शुरू हो गए, यहां पे तबाही आई, इसका हमारे पास कोई हल नहीं है। इसको कवर करने के लिए हमें बैसियत कौम तैयार होना पड़ेगा, और ये तैयारी है जो हम कर रहे हैं इस वक्त। शहर शहर जाके, सुबह यही प्रोग्राम हमारा रहमिया खान के अंदर था। माशाल्लाह बड़ी तादाद में सैकड़ों नौजवान वहां तैराकियों के कोर्सेज कर रहे हैं। कल हमारा ये प्रोग्राम मुल्तान में है, परसों हमारा जंग, मुसलसल अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान भर में हमारे ये प्रोग्राम चल रहे हैं। और सोच ये है कि अपने नौजवानों को एक एक्टिविटी हम दें, अपने लोगों को ये समझाएं, उनमें ये जज्बा बेदार करें कि भाई कोई सानिया आ जाए मुल्क पे, कोई डिजास्टर आ जाए, खुद भी बचना है और बचाने की आगे आपके पास महारतें भी होनी चाहिए।
یہ جذبہ ہونا چاہیے کہ میں نے لوگوں کو بچانا کیسے ہے. تو الحمدللہ یہ ٹیم آپ دیکھ رہے ہیں, یہ بابر بھائی کھڑے ہیں. پچھلے سال کی بات ہے, بہت سارے بھائیوں نے تصاویر دیکھی کہ یہ مغرب ہونے والی ہے. مغرب سے آدھا گھنٹہ بعد جلال پور کے اندر جہاں ہم موجود تھے, وہاں سے صرف کوئی 200 میٹر کے فاصلے پہ ہمارے ایک ریسکیو کے ادارے کی کشتی آ رہی تھی, کوئی 30 لوگوں کو لے کے. نیچے دیوار تھی, دیوار میں لگی, کشتی پھٹ گئی. وہاں پہ 11-12 فٹ پانی تھا, لوگ ڈوبنا شروع ہوئے. چونکہ شام کا وقت تھا, چیخو پکار بلند ہوئی. ان بھائیوں نے سن لیا کہ کوئی مسئلہ بن گیا. اندھیرا تھا, پہلے تو اندازہ نہیں ہوا, لیکن چیخیں بلند ہوئی تو بھائیوں نے فوری طور پہ لائف جیکٹیں پکڑ کے موو کیا. یہ جو مظاہرے آپ دیکھ لیں, آپ نے دیکھا کہ بندہ ڈوب رہا ہے, کشتی بھاگ کے وہاں پہنچ رہی ہے. جناب بوٹس وہ جو نا وہ روپ پھینکی جا رہی ہے, لائف جیکٹ پھینکی جا رہی ہے. یہ آپ نے یہاں پہ یہ یعنی مظاہرہ دیکھا ہے. تو وہاں پہ ان ساتھیوں نے ان تمام لوگوں کو زندہ نکالا الحمدللہ. صرف ایک بچی 30 دن کی بچی تھی, وہ پانی میں نیچے بیٹھ گئی. وہ ہاتھ پیر چونکہ یعنی مارنے کے قابل نہیں تھی, نیچے بیٹھ گئی, اس کا پتہ نہیں چلا. کوئی 15 منٹ بعد پتہ چلا تو پھر بھائیوں نے نیچے جا کے, یہ آپ نے جو مظاہرہ دیکھا نا کہ ایک نوجوان نے پورا سامان پہن کے تو نیچے ڈائیو کی ہے. نیچے ڈائیو کر کے جتنا بھی گہرا پانی ہے وہاں جا کے سرفس کو باقاعدہ ٹٹولنا, پوری مہارت کے ساتھ وہاں پہ چیزیں تلاش کرنا, یہ پوری ایک مہارت ہے جس کا چھوٹا سا مظاہرہ بھائیوں نے آپ کو دکھایا ہے. ان بھائیوں نے وہاں پہ نیچے جا کے ٹٹولنی شروع کی زمین, بچی کو اٹھا کے باہر لے آئے. وہ بچی زندہ تھی, 3 دن تک زندہ رہی, لیکن اللہ نے اس کی شاید زندگی اتنی لکھی تھی, 3 دن بعد اس کی ڈیتھ ہو گئی. لیکن اس سارے سانحے میں الحمدللہ باقی تمام لوگوں کو زندہ بچا لیا گیا. میرے محترم بھائیوں, یہ جو ٹیکنیکس دیکھ رہے ہیں, ان کی بڑی اہمیت ہے. یہ باقاعدہ بھائی ان چیزوں کو استعمال میں لاتے ہیں. تو اللہ کے فضل و کرم سے یہ سارے سلسلے اس وقت جاری و ساری ہیں. میری گزارش ہے اپنے معززین بھائیوں سے جو الحمدللہ ہمیشہ جماعت کے ساتھ خرچ کرتے ہیں مشکل وقت میں. سیف اللہ بھائی نے جس طرح تذکرہ کیا نا کہ ایک ایک اپیل پہ بھائیوں نے, کسی نے کشتی لے دی, کسی نے راشن لے دیا, کسی نے خیمہ بستی بنا لی, کسی نے کچھ کر لیا. تو میرے محترم بھائیوں, ہم یہ چاہتے ہیں کہ بہاولپور کے اندر ماشاءاللہ بڑی شاندار ٹیم ترتیب دی ساجد بھائی نے, سیف اللہ بھائی نے. یہ ریسکیو کی ٹیم ہے, نوجوانوں کی ٹیم ہے, اور بہت بڑے یعنی تعداد میں ڈائیورز موجود ہیں. تو حق یہ بنتا ہے کہ بہاولپور میں ہم ایک ریسکیو کا پراپر شو روم بنائیں, اور اس شو روم کے اندر ہمارے پاس ہر قسم کے ریسکیو کی سہولت موجود ہو. کہیں آگ لگ جائے, اللہ نہ کرے کوئی مسئلہ بنے, فوری ٹیم وہاں پہ پہنچے. کہیں بلڈنگ کولیپس ہو جائے, فوری ٹیم وہاں پہ پہنچے. آپ نے دیکھا نا پچھلے دنوں مجھے بھی موقع ملا وہاں جانے کا. لاہور کے اندر ایک ٹیوشن سینٹر کی چھت گر گئی, اور چھت گرنے سے وہاں پہ 14 بچے موقع پہ ان کی شہادت ہو گئی. تو اللہ کرنا کہ بالکل قریب ہماری ٹیم موجود تھی, روٹین میں وہاں بھائی موجود تھے. تو بھائی 10 منٹ کے وقفے پہ وہاں پہنچے, الحمدللہ پہنچ کے انہوں نے ملبہ ہٹانا شروع کیا, بچوں کو نکالنا شروع کیا. بچے موقع پہ ہی تقریباً ان کی وہ دم توڑ گئے تھے, چونکہ سروں کے اوپر وہ ٹیئر گارڈر, وہ ٹائلے, وہ ملبہ سب سروں کے اوپر گرا. تو موقع پہ ہی وہ بچے, کچھ بچے جو باہر کھڑے تھے ان کو باہر اینٹیں لگی, وہ زخمی ہو گئے. تو الحمدللہ ان بچوں کو فوری طور پہ انہوں نے ریسکیو کیا, ان کو اسپتال پہنچایا. تو اللہ کے فضل و کرم سے کوشش کرتے ہیں کہ ہر ایسی جگہ پہ, بارکھان کے اندر زلزلہ آیا, آپ جانتے ہیں پچھلے ہفتے بلوچستان بارکھان کے اندر زلزلہ آیا. اس زلزلے میں بہت سارے یعنی ایسے گاؤں ہیں, کچا انفراسٹرکچر ہے, گاؤں کے گاؤں وہاں مٹ گئے, ختم ہو گئے. تو الحمدللہ بھائی وہاں پہ کام کر رہے ہیں, ساتھی وہاں پہ الحمدللہ ریسکیو کیا انہوں نے, پہلے وہاں پہ خیمے لگا کے لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں. تو یہ مسلسل یہ چیزیں جاری و ساری ہیں. تو میری گزارش ہے اپنے مخیر حضرات سے, اپنے بھائیوں سے, میرے بھائیوں یہ آپ کے نوجوانوں نے تربیتیں حاصل کی ہیں کہ ہم نے جانیں کیسے بچانی ہے. آپ کے ذمہ یہ ہے کہ آپ ان کا اکوپمنٹ پورا کر کے دیں, ان کو آگ بجھانے کے آلات ان کو پورے کر کے دیں. کہیں پہ کوئی حادثہ ہو جائے, الحمدللہ ان ساتھیوں کی ٹریننگ ہے کہ ہم نے کیسے جا کے جائے حادثہ پہ فرسٹ ایڈ دینی ہے, لوگوں کو کیسے بچانا ہے. ہم نے اکوپمنٹ کی ضرورت ہے.
آپ ان کو اکوپمنٹ پورا کر کے دیں تو ایک بہترین ریسکیو سینٹر انشاءاللہ تعالی بہاولپور کے اندر ہم نے بنانا ہے. ٹیم موجود ہے, افراد موجود ہیں, تربیتیں موجود ہیں, انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کے الحمدللہ ہمارے پاس کورس کیے ہوئے لوگ موجود ہیں. لیکن ہمیں اکوپمنٹ کی ضرورت ہے, انسٹرومنٹس کی ضرورت ہے. اس کے لیے آپ آگے بڑھیے. اللہ تعالیٰ بہت جزائے خیر عطا فرمائے. میں ایک بار پھر